आदमी जाद तो क्या चीज, फरिश्ते भी तमाम, मधा में तेरी वो गाते हैं जो गाया हमने। इंतखाबे सुखन, इंतखाबे सुखन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। आपके अपने प्रोग्राम इंतखाबे सुखन के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं और दिल की गहराइयों के साथ आप सबको खुशामदीद कहते हैं। हमारी दुआ है कि आपका आज का दिन और आने वाला हर दिन बहुत खुशगवार गुजरे। इसी दुआ के साथ प्रोग्राम का आगाज करेंगे हम हजरत अक़दस मसीह माऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हमदिया कलाम के साथ। आवाज है मोहतरम इस्मतुल्लाह साहिब की और मनाजर है जलसा सालाना बरतानिया 2015 के। आइए देखते और सुनते हैं। हम दो सना उसी को जो जात जावेदानी, हम दो सना उसी को जो जात जावेदानी, हम सर नहीं है उसका, कोई न कोई सानी, हम सर नहीं है उसका, कोई न कोई बाकी वही हमेशा, बाकी वही हमेशा, गैर उसके सब है फानी, बाकी वही हमेशा, गैर उसके सब है फानी, गैरों से दिल लगाना झूठी है सब कहानी, गैरों से दिल लगाना झूठी है सब कहानी।
باقی وہی ہمیشہ غیر اس کے سب ہیں فانی. کیا ہی خوبصورت کلام ہم سن رہے تھے دور سمین میں سے, آواز تھی محترم عصمت اللہ صاحب کی. اور اگلی نظم ہم آپ کو سنوائیں گے, لیکن اس سے پہلے ہم چاہتے ہیں کہ اسکرین پہ آپ کو ان نظموں کی فہرست دکھا دی جائے جو کہ آج کے پروگرام میں شامل کی جا سکتی ہے. آپ اس فہرست کو دیکھیے اور ہم چند ایک پیغامات شامل کرنا چاہیں گے. محترمہ امت المجیب صاحبہ, آپ کی بڑا خوبصورت پیغام مل گیا ہے. آپ امریکہ میں ہیں, آپ کے ساتھ ہیں محترمہ عائشہ صاحبہ اور سمیرہ صاحبہ. آپ نے کہا کہ ہمارا نام لے کے پیارے حضور کی خدمت اقدس میں السلام علیکم کہہ دیا جائے. مکرم محترم شعیب طاہر قریشی صاحب, آپ کا بھی پرخلوص پیغام مل گیا ہے. آپ فن لینڈ میں ہوتے ہیں اور آپ نے بتایا کہ کوئی کرکٹ ٹورنامنٹ میں آپ حصہ لے رہے ہیں. اور محترم عثمان طاہر صاحب, آپ کی فرمائش بھی مل گئی ہے. آپ سب کی فرمائش پہ ہم نعتیہ کلام سنیں گے. میرے لاکھوں درود و سلام آپ پر. آئیے یہ خوبصورت کلام سنتے ہیں. آپ نور نلانو سے ظلمتوں میں ہوئی ہے ضیا, سید الاصفیاء مرتضیٰ مجتبیٰ. میرے لاکھوں درود و سلام, میرے لاکھوں درود و سلام آپ پر, میرے لاکھوں درود و سلام آپ پر, میرے لاکھوں درود و سلام آپ پر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اے حبیب خدا, اے شہید و سرا, لب پہ نام آپ کا آئے بادس خدا. اے حبیب خدا, اے شہید و سرا, لب پہ نام آپ کا آئے بادس خدا. آپ میں عکس اوصاف رب الورا, شرف انسانیت آپ ہی کی عطا. آپ انسان کامل بھی خیر البشر, میرے لاکھوں درود و سلام آپ پر, میرے لاکھوں درود و سلام آپ پر, میرے لاکھوں درود و سلام آپ پر, میرے لاکھوں درود و سلام آپ پر. سبحان اللہ, کیا ہی خوبصورت نعتیہ کلام ہم سن رہے تھے. میرے لاکھوں درود و سلام آپ پر. ہمیں یقین ہے کہ آپ اس نعتیہ کلام سے خوب مستفیض ہوئے ہوں گے. اور اگلی نظم کا وقت ہوا چاہتا ہے, لیکن اس سے پہلے چند ایک ہم پیغامات بھی شامل کرنا چاہیں گے. اور ساتھ ساتھ ہم چاہتے ہیں کہ اسکرین پہ آپ کو ان نظموں کی فہرست دکھا دی جائے جو کہ آج کے پروگرام میں شامل کی جا سکتی ہیں. آپ اس فہرست کو غور سے دیکھیے, اور اگر آپ ہمیں آج فون کر رہے ہیں یا ای میل کر رہے ہیں یا فیکس کر رہے ہیں, تو آپ کوشش کیجئے کہ انہی نظموں میں سے کوئی ایک ہو. چند ایک نام ہم شامل کرتے چلیں.
زرقہ مبشر صاحبہ پاکستان سے، انیکا نصیر صاحبہ تھائی لینڈ سے، چودھری نذیر صاحب انڈیا سے، عبدالحی وقار صاحب اور مبارک احمد صاحب پاکستان سے، بہت پیارے آپ کے پیغامات ہیں۔ حضرت امیر المومنین ایدہ اللہ تعالیٰ بن نسل عزیز نے گزشتہ روز جو خطبہ جمعہ ارشاد فرمایا ہے، اس حوالے سے بہت عقیدت بھرے جذبات ہیں۔ سب کا کہنا ہے کہ پیارے حضور کو ہمارا نام لے کے السلام علیکم بھی کہتے ہیں۔ وقت ہوا چاہتا ہے یادگار مشاعروں میں سے ایک مشاعرے کی جھلکیاں سننے کا۔ مکرم و محترم صابر ظفر صاحب، بہت معروف شاعر، اور آپ کی یہ جو غزل ہے، نہ تیرا خدا کوئی اور ہے نہ میرا خدا کوئی اور ہے، اسی کے چند اشعار ہم سنتے ہیں انہی کی زبان۔ یہ جو پروقار ہے سلسلہ، یہ جو برقرار نظام ہے، یہ جو پروقار ہے سلسلہ، یہ جو برقرار نظام ہے، یہ وہی خلافت عشق ہے جسے ہر صدی میں دوام ہے۔ یہ جو برقرار، یہ جو پروقار ہے سلسلہ، یہ جو پروقار ہے سلسلہ، یہ جو برقرار نظام ہے، یہ وہی خلافت عشق ہے جسے ہر صدی میں دوام ہے۔ یہ جو پروقار ہے سلسلہ، یہ جو برقرار نظام ہے، یہ وہی خلافت عشق ہے جسے ہر صدی میں دوام ہے۔ جسے سب سمجھتے ہیں دل ربا، جسے سب سمجھتے ہیں پیشوا، یہ اسی کا عکس وجود ہے، یہ اسی کا رنگ خرام ہے۔ جسے سب سمجھتے ہیں دل ربا، جسے سب سمجھتے ہیں پیشوا، جسے سب سمجھتے ہیں دل ربا، جسے سب سمجھتے ہیں پیشوا، یہ اسی کا عکس وجود ہے، یہ اسی کا رنگ خرام ہے۔ جسے سب سمجھتے ہیں دل ربا، جسے سب سمجھتے ہیں پیشوا، یہ اسی کا عکس وجود ہے، یہ اسی کا رنگ خرام ہے۔ رہے تیرے شب میں وفا کرے جو عطا دلوں کو ضیا کرے، رہے تیرے شب میں وفا کرے جو عطا دلوں کو ضیا کرے، یہ وہی تو جلوہ نور ہے، یہ وہی تو ماہ تمام ہے۔ رہے تیرے شب میں وفا کرے، رہے تیرے شب میں وفا کرے جو عطا دلوں کو ضیا کرے، یہ وہی تو جلوہ نور ہے، یہ وہی تو ماہ تمام ہے۔ میرا دل اسی سے ہے آشنا، میرا دل اسی سے ہے آشنا، میں ادھر ادھر نہیں دیکھتا۔ میرا دل اسی سے ہے آشنا، میرا دل اسی سے ہے آشنا، میں ادھر ادھر نہیں دیکھتا۔ میری جستجو وہی ذات ہے، میرے روبرو وہی نام ہے۔ میرا دل اسی سے ہے آشنا، میرا دل اسی سے ہے آشنا، میں ادھر ادھر نہیں دیکھتا۔ میری جستجو وہی ذات ہے، میرے روبرو وہی نام ہے۔ اسے لاؤ اپنے خیال میں، اسے دیکھو اس کے جمال میں، اسے لاؤ اپنے خیال میں، اسے دیکھو اس کے جمال میں، کوئی اور اس کی نشست ہے، کوئی اور اس کا مقام ہے۔ اسے لاؤ اپنے خیال میں، اسے لاؤ اپنے خیال میں، اسے دیکھو اس کے جمال میں، اسے لاؤ اپنے خیال میں، اسے دیکھو اس کے جمال میں، کوئی اور اس کی نشست ہے، کوئی اور اس کا مقام ہے۔ کیا ہی خوبصورت کلام ہم سن رہے تھے مکرم و محترم صابر ظفر صاحب کا، میرا دل اسی سے ہے آشنا، میں ادھر ادھر نہیں دیکھتا۔ بہت خوبصورت کلام، ہمیں یقین ہے کہ آپ اس سے لطف اندوز ہوئے ہوں گے۔ اور ایک مرتبہ پھر ہم چاہتے ہیں کہ سکرین پہ آپ کو ان نظموں کی فہرست دکھا دی جائے جو کہ آج کے پروگرام میں شامل کی جا سکتی ہیں۔ آپ اس فہرست کو دیکھیے اور ہم بہت سے پیغامات میں سے ایک پیغام شامل کرنا چاہیں گے۔ مکرم و محترم عبد الصمد قریشی صاحب، آپ کا پرخلوص خط پیغام ہم تک پہنچ گیا ہے۔ آپ نے لکھا کہ میرا نام لے کے حضرت امیر المومنین کی خدمت اقدس میں محبت بھرا سلام کہہ دیں۔ محترم عبد الصمد قریشی صاحب، ہم آپ کے بے حد شکر گزار ہیں۔ آپ کی ایک نظم بھی ہے، اس میں سے چند اشعار سامعین کی، جو ناظرین ہیں ان کی سماعتوں کی نظر کرتے ہیں۔ آپ لکھتے ہیں، حسن رنگ سخن لاجواب ہے اس کا، نگاہ لطف و کرم بے حساب ہے اس کا، وہ بولتا ہے تو خوشبو سی پھیل جاتی ہے، وہ بولتا ہے تو خوشبو سی پھیل جاتی ہے، کہ لفظ لفظ معطر گلاب ہے اس کا، وہ جگمگاتا ہے فکر و عمل کی راہوں پر، کتاب زیست میں روشن سباب ہے اس کا،
نگاہ لطف و کرم بے حساب ہے اس کا. بہت خوبصورت لکھا مکرم عبد الصمد قریشی صاحب, ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ نے ہمیں پیغام بھیجوایا. اور اب ہم محترمہ فہیمہ صاحبہ ربوا کی فرمائش پہ کلام سنیں گے. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا, جو خاک میں ملے اسے ملتا ہے آشنا. آواز ہے محترم داؤد احمد ناصر صاحب کی, آئیے سنتے ہیں. جو خاک میں صورت حمدیہ کلام ہم سن رہے تھے. جو خاک میں ملے اسے ملتا ہے آشنا, اے آزمانے والے یہ نسخہ بھی آزما. آواز تھی محترم داؤد احمد ناصر صاحب کی. اور ہمیں بہت سے پیغامات مل رہے ہیں آپ کی طرف سے, جن میں آپ سب کا کہنا ہے کہ پیارے حضور کی خدمت اقدس میں السلام علیکم کہیں. اور جو حضور انور نے گزشتہ روز خطبہ جمعہ ارشاد فرمایا ہے, اس حوالے سے بھی بہت پیاری پیاری باتیں آپ نے لکھی ہوئی ہیں. مکرم و محترم عبد الحلیم سحر صاحب اور مکرم و محترم پروفیسر عبد الجلیل قریشی صاحب, آپ کا پیغام مل گیا ہے. اور مکرم و محترم ضیاء قریشی صاحب, آپ کبھی آپ نے کہا کہ پیارے حضور کو ہمارا نام لے کے السلام علیکم کہہ دیں, اور بہت سی دعائیں بھی آپ نے دی ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو بہت جزا دے. ہمیں فن لینڈ سے پیغام ملا ہے ہبت النور صاحبہ, شائنہ گل صاحبہ, اور اس کے علاوہ کامران ملک صاحب جرمنی سے ہیں. آپ نے نظم کی فرمائش کی ہے, اے حسن کے جادو مجھے دیوانہ بنا دے. مکرم ملک نوید صاحب اور سدرا نوید صاحبہ جرمنی سے
آپ نے بھی اسی نظم کی فرمائش کی ہے، چونکہ اس نظم کی بہت سی فرمائشیں ہیں، کلام محمود میں سے یہ نظم ہے. پڑھنے والوں کا نام ہے محترم مرتضی منان صاحب، آئیے یہ نظم سنتے ہیں. اے حسن کے جادو مجھے دیوانہ بنا دے، اے شمع رخ اپنا مجھے پروانہ بنا دے. اے حسن کے جادو مجھے دیوانہ بنا دے. Oh, a law of beauty, make me become mad in love. بنا دے. O glistening countenance, make me your ardent lover. Har waqt mai ishq yahan se rahe batte veeranae dil ko mere میں خانہ بنا دے ہر وقت میں. Always from here be distributed the goblet of love. رہے بٹتے ویرانہ دل کو such that this barren heart may turn into a خانہ بنا دے. مجھ کو تیری مخمور نگاہوں کی قسم I swear by the beauty of your ecstatic eyes. ایک بار ادھر دیکھ کے glance at me once and make me euphoric. کر دے مجھے اسرار محبت سے شناسا دیوانہ بنا کر مجھے فرزانہ بنا دے. کر دے مجھے acquaint me with mysteries of your divine love. سے شناسا دیوانہ بنا کر make me more the wiser when I lose myself in you. فرزانہ بنا دے اس الفت ناقص کی. I am not after transient love unless it turns my heart into a rare jewel. یکتا نہ بنا دے لے جائزائے عشق میرے عشق سے عاشق دل کو میرے عشاق کا پیمانہ بنا دے. لے جائزائے عشق میرے lovers may fathom their love on mine. عاشق دل کو میرے عشاق کا So make my heart a touchstone for lovers. کیا خوبصورت کلام. ایک بار ادھر دیکھ کے افسانہ بنا دے، بہت ہی خوبصورت کلام ہم سن رہے تھے آواز محترم مرتضی منان صاحب کی. اور چند ایک پیغامات شامل کرتے چلیں. ہمیں ایک تو پیغام یہ ہے کہ جیسا ہر پروگرام میں ہم بتاتے ہیں، ہم چاہتے ہیں ساتھ ساتھ سکرین پہ آپ کو نظموں کی فہرست بھی دکھا دی جائے جو کہ آج کے پروگرام میں شامل کی جا سکتی ہیں، اور ساتھ ساتھ ہم پیغامات بھی شامل کرتے جاتے ہیں. ہر پروگرام میں ہماری خواہش ہوتی ہے کہ ایک نئی آواز کو متعارف کروایا جائے حوصلہ افزائی کے لیے. آج محترمہ فائزہ شگفتہ صاحبہ، آپ نے ہمیں پاکستان سے اپنی آواز میں نظم بھجوائی تھی، آج پروگرام کے اختتام پہ ہم وہ نظم سنیں گے. محترم تنویر ناصر صاحب قادیان سے آپ کے لیے یہ پیغام ملا ہے پروڈکشن ڈپارٹمنٹ سے کہ آپ کی نظم بھی مل گئی ہے اور اسے پروگرام میں شامل کر لیا گیا ہے. آئندہ پروگراموں میں انشاءاللہ العزیز محترم تنویر ناصر صاحب آف قادیان آپ کی نظم ہم سن سکیں گے.
محترم شعیب طاہر صاحب اور محترم عثمان طاہر صاحب، آپ کے لیے ہم محترم عبد المنان ناہید صاحب کا خوبصورت کلام سن رہے ہیں، اے لوائے احمدیت قوم احمد کے نشاں، آئیے یہ خوبصورت کلام سنتے ہیں۔ اے لوائے احمدیت قوم احمد کے نشاں کے نشاں، تجھ پہ کٹ مرنے کو ہیں تیار تیرے پاسباں۔ اے لوائے احمدیت قوم احمد کے نشاں، تجھ پہ کٹ مرنے کو ہیں تیار تیرے پاسباں۔ اے لوائے احمدیت قوم احمد کے نشاں کے نشاں، تجھ پہ کٹ مرنے کو ہے تیار تیرے پاسباں۔ مرد و زن پیرو جوان، تجھ پہ قربا یہ گروہ ہے عاشقاں۔ مرد و زن پیرو جوان، تجھ پہ قربا یہ گروہ ہے عاشقاں۔ احمدیت قوم احمد کے نشاں کے نشاں، تجھ پہ کٹ مرنے کو ہے تیار تیرے پاسباں۔ اے خدا کے نام پر زندہ جماعت کے علم کے علم، تیرے سائے کے تلے آئیں گے شاہانے جہاں تیرے سائے کے تلے آئیں گے شاہانے جہاں آنکھیں پائیں گے امان۔ ہے یہ تقدیر خدا اے دو جہاں، آنکھیں پائیں گے احمدیت قوم احمد کے نشاں کے نشاں، تجھ پہ کٹ مرنے کو ہے تیار تیرے پاسباں۔ نور افشاں ہوں گے عالم پر تیرے بدر و ہلال، اور یہ مینار بیضا ہوگا ہر سوز و فشاں، اور یہ مینار بیضا ہوگا ہر سوز و فشاں۔ جلوگاہ قدسیاں، ایک دن بن جائے گا سارا جہاں۔ جلوگاہ قدسیاں، ایک دن بن جائے گا سارا جہاں۔ اے لوائے احمدیت قوم احمد کے نشاں کے نشاں، تجھ پہ کٹ مرنے کو ہے تیار تیرے پاسباں۔ اے لوائے احمدیت قوم احمد کے نشاں، کیا ہی خوبصورت کلام مکرم محترم عبد المنان ناہید صاحب کا، آواز تھی محترم عمر شریف صاحب کی اور محترم عصمت اللہ صاحب کی۔ اور ہم اگلی نظم سے پہلے حسب معمول چند ایک پیغامات بھی شامل کریں گے، اور ساتھ ساتھ چاہتے ہیں کہ اسکرین پہ آپ ان نظموں کی فہرست دیکھتے رہیں جو کہ آج کے پروگرام میں شامل کی جا سکتی ہیں۔ آپ اس فہرست کو دیکھیے اور ہم پیغامات شامل کریں گے۔ محترم ناصر احمد شکیل صاحب، پاکستان سے آپ کا بہت محبت بھرا پیغام مل گیا ہے، بہت شکریہ۔ محترم منصور جاوید صاحب جرمنی سے، آپ غالباً ڈائٹ زن باخ
جرمنی کا ہم ممکن ہے یہ صحیح طرح نہ پڑا ہو. آپ نے بتایا کہ ایم ٹی اے کی ساری ٹیم کو اللہ تعالیٰ جزا دے کیونکہ ہم گھروں میں بیٹھے ہوئے خلیفہ وقت کے خطبات سے مستفید ہوتے ہیں. اور بھی بہت سی دعائیں دی ہیں آپ نے محترم منصور جاوید چٹھا صاحب, آپ کا بے حد شکریہ. مکرم محترم نصیر عابد صاحب, محترم وسیم کوکن صاحب اور محترم سجاد علی صاحب, آپ کا پیغام بھی مل گیا ہے. آپ سب نے بھی پیارے حضور کو السلام علیکم کہا ہے. اور اس کے علاوہ ایک لمبی فہرست ہے ان احباب کی جن کے پیغامات آ رہے ہیں. نظم جس کے لیے فرمائش کی محترم نصیر عابد صاحب, وسیم کوکن صاحب اور محترم سجاد علی صاحب نے, یہ جناب محمد دین صاحب کا کلام ہے جو کہ ہے ناصر علی عثمان صاحب نے پڑھا, سب شاواں نال گداواں. آئیے سنتے ہیں. سب شاہاں نالے گداواں بنا منگیا جے تھو مل جائے, سب شاہاں نالے گداواں بنا منگیا جے تھو مل جائے, اس درد گدا گر ہو جائیے, اس درد گدا گر ہو جائیے, غیران دی گدائی کی کرنی, اس درد گدا گر ہو جائیے, غیران دی گدائی کی کرنی کرنی, سانو مل جائے پیار محمد دا, اساں پریت پرائی کی کرنی, جتھے ذکر نہ ہووے ماہی دا, اساں ایسی خدائی کی کرنی, جڑے صفت محمد سن کے تے سڑ جاند دے وکھیوں درد اٹھے, جڑے صفت محمد سن کے تے سڑ جاند دے وکھیوں درد اٹھے, او نا بے ادبان مولا تک, او نا بے ادبان مولا تک, سچ دسو رسائی کی کرنی, او نا بے ادبان مولا تک, سچ دسو رسائی کی کرنی کرنی, سانو مل جائے پیار محمد دا, او دا لڑ پھڑیے جڑا ملیا نو اکو نال نگاہ دے صاف کرے, او دا لڑ پھڑیے جڑا ملیا نو اکو نال نگاہ دے صاف کرے, جڑا خود ہی میڑا ہوندا اے, جڑا خود ہی میڑا ہوندا اے, اونے دوجے دی صفائی کی کرنی, جڑا خود ہی میڑا ہوندا اے, اونے دوجے دی صفائی کی کرنی کرنی, سانو مل جائے پیار محمد دا, اساں پریت پرائی کی کرنی, جتھے ذکر نہ ہووے ماہی دا, اساں ایسی خدائی کی کرنی, جتھے ذکر نہ ہووے ماہی دا, اسی ایسی خدائی کی کرنی. کیا ہی خوبصورت کلام جناب محمد دین صاحب کا لکھا ہوا, آواز تھی محترم ناصر علی عثمان صاحب کی. اور چند ایک پیغامات ہم شامل کریں, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ سکرین پہ دیکھیے ان نظموں کی فہرست جو کہ آج کے پروگرام میں شامل کی جا سکتی ہیں. محترمہ
فلک وقاص صاحبہ آپ کا پیغام مل گیا ہے، بہت شکریہ، آپ کی فرمائش کو ہم نے نوٹ کر لیا ہے۔ محترمہ امت المجیب صدف صاحبہ امریکہ سے آپ کا پیغام مل گیا ہے۔ محترمہ فہیمہ صاحبہ آپ کی فرمائش جی آیا نو ہے، بالکل ہم ابھی تھوڑی دیر میں اس نظم کو ضرور سنتے ہیں۔ افشاں راشد صاحبہ، ابھی راشد صاحب، ملیحہ محمود اور عافیہ محمود لاہور پاکستان سے آپ کا پیغام مل گیا ہے۔ تنویر احمد صاحب سری لنکا سے، آپ نے کہا نظم لگائی جائے جی آیا نو۔ شاہد احمد صاحب جرمنی سے، آصفہ مرزا صاحبہ امریکہ سے، آپ نے بھی اسی نظم کی فرمائش کی۔ محمد احمد طارق صاحب پاکستان سے اور ساجد لطیف صاحب آپ نے ابھی یو کے سے، ان تمام احباب نے ابھی ہمیں فون کیا اسی نظم کے لیے جی آیا نو۔ یہ کلام ہے جناب مبارک احمد ظفر صاحب کا لکھا ہوا، آئیے سنتے ہیں۔ اسی شکر ہزاراں کرنے آں، لکھ حمد ثناوا کرنے آں، اسی شکر ہزاراں کرنے آں، لکھ حمد ثناوا کرنے آں، ہاتھ جوڑ سلام کرنے آں، اج خوشیاں دی برس سات ہوئی، ہاتھ جوڑ سلام کرنے آ، اج خوشیاں دی برسات ہوئی، دن عید تے شب شب رات ہوئی، اسی شکر ہزاراں کرنے آ، لکھ حمد ثناوا کرنے آ، ہاتھ جوڑ سلام کرنے آ، اج خوشیاں دی برسات ہوئی، دن عید تے شب شب رات ہوئی، دن عید تے شب شب رات ہوئی، جی آیا نو جی آیا نو، سر اکھاں تے جی آیا نو، سو بسم اللہ جی آیا نو، جی آیا نو جی آیا نو، جی آیا نو جی آیا نو، ساڈا سوہنا سائیں سردار آیا، سانو دین محبت پیار آیا، ساڈا سوہنا سائیں سردار آیا، سانو دین محبت پیار آیا، ساڈا سوہنا سائیں سردار آیا، سانو دین محبت پیار آیا، لے کر کر وچ بہار آیا، دل نچدا پنگڑے پاندا اے، دل نچدا پنگڑے پاندا اے، بے قابو ہو ہو جاندا اے، بے قابو ہو ہو جاندا اے، جی آیا نو جی آیا نو، سر اکھاں تے جی آیا نو، سو بسم اللہ جی آیا نو، جی آیا نو جی آیا نو، جی آیا نو جی آیا نو، اے پاک مسیح دی بستی اے، ایتھے مستی کھڑ کھڑ ہسدی اے، اے بستی ہسدی وسدی اے، اینو امن دی دنیا کہندے نے، اینو امن دی دنیا کہندے نے، ایتھے لوک فرشتے رہندے نے، ایتھے لوک فرشتے رہندے نے، جی آیا نو جی آیا نو، سر اکھاں تے جی آیا نو، سو بسم اللہ جی آیا نو جی آیا نو جی آیا نو۔
جی آیا نو کیا ہی خوبصورت کلام ہم سن رہے تھے جناب مبارک احمد ظفر صاحب کا لکھا ہوا. اور ہمیں دنیا بھر سے بہت سے پیغامات مل رہے ہیں, اور ان پیغامات میں ایک خاص بات یہ بھی لکھی ہوئی ہے کہ ایم ٹی اے انٹرنیشنل کے 25 سال ہونے پر مبارکباد ہو, آپ سب کو بھی بہت بہت مبارک ہو. آپ تب تک سکرین پہ دیکھیے ان نظموں کی فہرست جو کہ آج کے پروگرام میں شامل کی جا سکتی ہیں. ہم دیکھتے ہیں چند ایک پیغامات. انسا احمد صاحبہ جرمنی سے, اور سمر احمد صاحب آپ نے بتایا کہ اس وقت ہم جرمنی میں ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں, اور بہت سی دعائیں آپ نے لکھی. محمد احمد طارق صاحب پاکستان سے ایم ٹی اے کی ٹیم کو سلام کہہ دیں. اور سلطان احمد صاحب, سلطان احمد بھٹی, عمر فاروق صاحب, ساجد لطیف, سید حفیظ الحسن اور مبشر احمد صاحب آپ جاپان میں ہیں, ماریا زاہد صاحبہ بھی جاپان میں ہیں. آپ سب کی فرمائشوں کو ہم نے نوٹ کر لیا ہے, اور اس وقت کلام ہم سن رہے ہیں جس حسن کی تم کو جستجو ہے. یہ مکرم و محترم چودھری محمد علی مزدر صاحب کا کلام ہے, پڑھنے والوں کا نام ہے جناب مصور. آئیے سنتے ہیں. جس حسن کے تم کو جستجو ہے, وہ حسن ازل سے باوضو ہے, وہ حسن ازل سے باوضو ہے. جس حسن کے تم کو جستجو ہے, جس حسن کے تم کو جستجو ہے, وہ حسن ازل سے باوضو ہے, وہ حسن ازل سے باوضو ہے. خوش رنگ ہے اور خوب رو ہے, خوش رنگ ہے اور خوب رو ہے, لگتا ہے وہ پھول ہوبہو ہے, لگتا ہے وہ پھول ہوبہو ہے. تاریخ کا سانس رک گیا ہے, تاریخ کا سانس رک گیا ہے, آئینہ سا کوئی روبرو ہے, آئینہ سا کوئی روبرو ہے. جس حسن کی جستجو ہے, جس حسن کی تم کو جستجو ہے, وہ حسن ازل سے باوضو ہے, وہ حسن ازل سے باوضو ہے. اترا ہے جو سے پر ہے, جو دل بھی ہے یقین سے پر ہے, جو آنکھ بھی ہے وہ باوضو ہے, جو آنکھ بھی ہے وہ باوضو ہے. جس حسن کی تم کو جستجو ہے, وہ حسن ازل سے باوضو ہے. ابھی ہم سن رہے تھے یہ بہت خوبصورت کلام مکرمہ محترم چودھری محمد علی مزدر صاحب کا, آواز تھی محترم مصور احمد صاحب کی.
اور ہم چاہتے ہیں سکرین پہ ان نظموں کی فہرست دکھا دی جائے جو کہ آج کے پروگرام میں شامل کی جا سکتی ہیں. اور ہمیں بہت سے پیغامات مل رہے ہیں. عافیہ قمر صاحبہ, یاسمین طاہرہ صاحبہ ہیں کینیڈا میں, سلطان ظفر صاحب کینیڈا میں, مسعود احمد صاحب یو کے میں ہیں آپ, اور سعید احمد صاحب پاکستان سے, اور مسرت یوسف صاحبہ, آپ کے پیغامات مل گئے ہیں. سب احباب کا کہنا ہے کہ ایم ٹی انٹرنیشنل کے 25 سال پورے ہونے پر حضرت امیر المومنین ایدہ اللہ تعالیٰ بن نسر العزیز کو, ایم ٹی اے کی ٹیم کو, دنیا بھر کے تمام ناظرین کو بہت بہت مبارک ہو. محترمہ عائشہ صاحبہ اور محترمہ سمیرہ صاحبہ, آپ کی فرمائش پہ ہم اس وقت نعتیہ کلام سننے جا رہے ہیں, بلغ العلیٰ بکمالہ. آئیے یہ خوبصورت کلام سنتے ہیں. ایسی چلی تازہ ہوا, ایسی چلی تازہ ہوا, ماحول ہے نغمہ سرا, ماحول ہے نغمہ سرا, پڑھتا ہے نعت مصطفیٰ. صلو علیہ وآلہ, کیا ہی خوبصورت کلام ہم ابھی سن رہے تھے. پیغامات کا سلسلہ جاری ہے. محترم عدنان صاحب, محترم ارباز مصطفیٰ صاحب,
آصفا مرزا صاحبہ، صوفیہ صاحبہ اور شیخ مبشر صاحب آپ کے پیغامات مل گئے ہیں. تمام جو پیغامات بھجوا رہی ہیں ان کا کہنا ہے کہ ہمارا نام لے کے حضور انور کی خدمت اقدس میں السلام علیکم کہہ دیں. حضرت امیر المومنین ایدہ اللہ تعالی بن نصر العزیز نے عذرہ شفقت ہمیں یہ ہدایت فرمائی ہوئی ہے کہ جو مجھے سلام کہیں انہیں میری طرف سے علیکم السلام کہہ دیا کریں. تو حضور انور کے ارشاد کی تعمیل میں آپ سب کو پیارے حضور کی طرف سے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کا تحفہ قبول ہو. اللہ تعالیٰ قدم قدم پہ ہمارے محبوب امام کا حافظ و ناصر ہو. اور اس وقت جو نظم جس کی فرمائشیں ملی ہیں، یوں اندھیری رات میں اے چاند تو چمکا نہ کر، آئیے یہ خوبصورت کلام سنتے ہیں. یوں اندھیری رات میں اے چاند تو چمکا نہ کر، یوں اندھیری رات چاند تو چمکا نہ کر، حشر اک سیمی بدن کی یاد میں برپا نہ کر. کیا ہی خوبصورت کلام کلام محمود میں سے ہم سن رہے تھے. اور پروگرام جو ہے وہ بالکل اپنے اختتام کی طرف پہنچ رہا ہے، تاہم ہماری کوشش ہے کہ زیادہ سے زیادہ احباب کی فرمائشیں پوری کریں. محمد اسد اللہ صاحب یو ایس اے سے آپ کا پیغام مل گیا ہے. محترم مسرور احمد صاحب یو کے سے آپ کی فرمائش مل گئی ہے. اور اس وقت کلام ہم سن رہے ہیں جناب رشید کیسرانی صاحب کا، جلیں گے وقت کے ہر موڑ پہ دیے اس کے، آئیے سنتے ہیں. جلیں گے وقت کے ہر موڑ پہ دیے اس کے، تمام منزلیں اس کی ہیں راستے اس کے. وہی تو تھا کہ جو سلطان حرف و حکمت تھا، وہی تو تھا کہ جو سلطان حرف و حکمت
تھا قلم کرشمہ تھا اور حرف معجزے اس کے قلم کرشمہ تھا اور حرف معجزے اس کے آپ دیکھ رہے ہیں فرمائشی نظموں کا پروگرام انتخاب سخن ایم ٹی انٹرنیشنل پر, اور اب وقت ہوا چاہتا ہے حوصلہ افزائی کے لیے نئی آوازوں میں سے ایک آواز متعارف کروانے کا. محترمہ فائدہ شگفتہ صاحبہ کی آواز میں یہ نظم سنتے ہیں. غیب سے فضل کے سامان ہوئے جاتے سارے ہی آسان ہوئے جاتے ہیں غیب سے فضل کے سامان ہوئے جاتے ہیں تیری تعلیم میں کیا جادو بھرا ہے تیری تعلیم تیری تعلیم تیری تعلیم میں کیا جادو بھرا ہے مرزا جس سے حیوان بھی انسان ہوئی جا غیب سے فضل کے سامان ہوئے جاتے ہیں سینکڑوں عیب نظر آتے تھے جن کو اس میں سینکڑوں عیب سینکڑوں عیب سینکڑوں عیب نظر آتے تھے جن کو اس میں وہ بھی اب عاشق قرآن ہوئے جاتے ہیں وہ بھی اب عاشق قرآن ہوئے جاتے ہیں غیب سے فضل کے سامان ہوئے جاتے ہیں مرحلے سارے ہی آسان ہوئے جاتے ہیں غیب سے فضل کے سامان ہوئے جاتے ہیں. اور اس خوبصورت نظم کے ساتھ ہی ہمارا آج کا پروگرام اختتام کو پہنچتا ہے. جاتے جاتے کلام محمود میں سے کچھ اشعار آپ کی سماعتوں کی نظر. عقبا کو بھلایا ہے تو نے, تو احمق ہے ہوشیار نہیں, یہ تیری ساری لسانی بیکار ہے گر کردار نہیں. وہ خاک سے پیدا کرتا ہے, وہ مردے زندہ کرتا ہے, جو اس کی راہ میں مرتا ہے وہ زندہ ہے مردار نہیں. اور کیا اس سے بڑھ کر راحت ہے, جان نکلے تیرے ہاتھوں میں,
تو جان کا لینے والا بن، مجھ کو تو کوئی انکار نہیں۔ انتخاب سخن کی ٹیم کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آدمی زاد تو کیا چیز، فرشتے بھی تمام، مدح میں تیری وہ گاتے ہیں جو گایا ہم نے۔ انتخاب سخن، انتخاب سخن۔